بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حياكم الله جميعا وبارك فيكم يا إخوان مرحبا بكم في هذا البرنامج المبارك برنامج التحدث بالعربية محترم ناظرین میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں عربک اسپیکنگ کورس کے اس ایپیسوڈ میں ناظرین اکرام آج میں آپ کو مشق کرانے والا ہوں ایک نئے پریپوزیشن کے ساتھ اب تک ہم نے دو پریپوزیشن کے ساتھ جملے بنانے کی مشق کر چکے ہیں ایک تو علی ہے اس کے معنی آتے ہیں پر اور دوسرا ہے فی جس کے معنی آتے ہیں میں یعنی ان انگلش میں جسے ان کہتے ہیں آج ہم دو لفظ لینے والے ہیں من اور الا تو دوستو یہ دو پریپوزیشنز عربی میں جن کو حرف جر کہا جاتا ہے یا حروف جر ان میں سے ایک ہے من من کے معنی ہوتے ہیں سے یا کی طرف سے یا میں سے تینوں معنی میں من کو استعمال کیا جا سکتا ہے سے کی طرف سے یا میں سے اور دوسرا پریپوزیشن ہے الا الا جس کے معنی ہوتے ہیں تک تک یا کی طرف یا کو جیسے ہمیں کہنا ہے بازار جا رہا ہوں تو بازار کے معنی عربی میں آتے ہیں سوق تو ہم کہہ سکتے ہیں الی السوق میں بازار کو جا رہا ہوں تو اس کو کے معنی میں الی استعمال ہوتا ہے من من کے ایک معنی ہے سے جیسے ہم کہیں گے من المسجد الى کے معنی ہے تک من المسجد الى البیت مسجد سے گھر تک من المسجد الى البیت مسجد سے گھر کی طرف من المحطت الى المطار اسٹیشن سے مطار کی طرف ایئرپورٹ کی طرف من اللہ من اللہ اللہ کی طرف سے من اللہ اللہ کی طرف سے خیر باقی ہم سیکھیں گے جملوں کے اندر تو آئیے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں کسی نئے شخص سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے جس کے بارے میں آپ بہت زیادہ نہیں جانتے ہیں تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں من اين انت من اين انت من کے معنی ہو گئے سے اين یعنی کہاں اور انت یعنی تو یا آپ اگر آپ کو کسی سے پوچھنا ہے کہ آپ کہاں سے بلونگ کرتے ہیں آپ کہاں کے رہنے والے ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں من اين انت تم کہاں سے ہو آپ کہاں سے ہیں من اين انت اب مجھے جواب اگر دینا ہے تو میں کہوں گا انا من ممبئی میں ممبئی سے ہوں انا من لکھنؤ انا من دلہی انا من الہند میں انڈیا سے ہوں انا من السعودیہ انا من ترکیہ انا من العراق اس طریقے سے آپ سامنے والے کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کہاں سے ہیں من اين انت انا من ممبئی اسی طریقے سے من اين کا استعمال کرتے ہوئے ہم کسی دوسرے شخص کے بارے میں بھی سوال کر سکتے ہیں کہ وہ کہاں سے ہے جیسے ہمیں یہ پوچھنا ہے کہ عمار کہاں سے ہے عمار کہاں کا رہنے والا ہے یا وہ کس جگہ سے آیا ہے تو آپ من اینا کا استعمال کریں گے من اینا یعنی کہاں سے عمارن عمار اس شخص کا نام ہے یا کچھ بھی یہاں پر نام رکھ سکتے ہیں ہم
من اين عمار، عمار کہاں سے ہے؟ تو آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں، ہوا یعنی وہ من فرنسا یعنی فرانس سے، وہ فرانس سے ہے۔ اسی طریقے سے اگر جس کے بارے میں ہم سوال کر رہے ہیں وہ لیڈی ہے، اس کا جواب دیتے وقت ہم ہیا کا استعمال کریں گے، جیسا کہ پہلے بھی یہ بات بتائی جا چکی ہے۔ جیسے پوچھا گیا من اين فاطمہ، من اين فاطمہ، آپ کہیں گے ہیا من دلہی، ہیا من دلہی، وہ دلہی سے ہے۔ اسی طریقے سے آپ سوال کر سکتے ہیں، کسی کے بارے میں آپ نے اڑا اڑا سنا ہے کہ وہ کسی شہر سے ہے، وہ دلی سے ہے یا ممبئی سے ہے، تو آپ اس سے کنفرم کرنا چاہتے ہیں، تو وہاں پر ہل لگا کر آپ پوچھیں گے، ہل انت من دلہی، جیسا کہ اس سے پہلے بھی یہ آ چکا ہے پچھلے ایپیسوڈ میں، جیسے ہم نے پوچھا تھا ہل انت متزوجن، کیا آپ شادی شدہ ہیں، تو ہل انت وہی رہے گا، آپ من دلہی لگا دیں گے، ہل انت من دلہی، کیا آپ دلی سے ہیں، وہ کہے گا نعم انا من دلہی، یا اگر وہ کہیں اور سے ہے تو وہ جواب دے سکتا ہے لا انا من آگرہ، نہیں میں آگرہ سے ہوں، ہل انت من ترکیہ، لا انا من بریطانیہ، ہل انت من السعودیہ، لا انا من العراق۔ اسی طریقے سے آپ کی محفل میں بہت سے لوگ ہیں، آپ پوچھنا چاہتے ہیں کہ تم میں سے کون دلی سے ہے، یا کون بنگال سے ہے، یا کون ممبئی سے ہے، تو اس صورت میں آپ سوال کس طریقے سے کریں گے وہ بھی آئیے ہم سیکھتے ہیں۔ کون کے لیے کیا لفظ آتا ہے، بارہا یہ لفظ آ چکا ہے من۔ اگر ہم کون کسی شخص کے بارے میں سوال کر رہے ہیں کہ کون، تو اس وقت ہم من کا استعمال کریں گے، من، من یعنی کون، من من ممبئی، ممبئی سے کون ہے، من من البنگال، بنگال سے کون ہے، من من دلہی، دلہی سے کون ہے، تو اس طریقے سے آپ سوال کر سکتے ہیں۔ کسی نے محفل میں پوچھا مم من اترا برادیش، یعنی یو پی سے کون ہے، تو آپ ہاتھ اٹھا کر کہہ سکتے ہیں انا من اترا برادیش، انا من یو بی، اس طریقے سے بھی آپ بول سکتے ہیں شارٹ میں، من من ممبئی، انا من ممبئی، من من العراق، انا من العراق، یا اگر آپ عراق سے نہیں ہیں کوئی دوسرا ہے تو آپ اس کے بارے میں بھی جواب دے سکتے ہیں۔ پوچھا گیا مم من السعودیہ، آپ نے کہا حمود من السعودیہ، حمود من السعودیہ۔ پوچھا گیا مم من الیمن، یمن سے کون ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں زید من الیمن۔ اسی طریقے سے آپ کو کسی چیز کے بارے میں، کسی پروڈکٹ کے بارے میں بتانا ہے کہ یہ کہاں سے بن کر آیا ہے، تو وہاں بھی آپ من کا استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے آپ کہیں گے الساعۃ، الساعۃ من الیابان، گھڑی جاپان سے ہے، گھڑی جاپان سے ہے، یعنی گھڑی میڈ ان جاپان ہے، الساعۃ من الیابان، والجوال من الصین، عربی میں چائنا کو سین بولتے ہیں، سواد یا نون، سین، والجوال من الصین، موبائل چائنا کا ہے، چائنا سے ہے یعنی چائنا کا ہے۔ اسی طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں القرآن من اللہ، القرآن من اللہ، والحدیث من الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، کہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے اور حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے۔ اسی طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں الخیر من اللہ،
البرکت من اللہ، الرزق من اللہ، التوفیق من اللہ، العون، عون کے معنی ہوتے ہیں مدد، العون من اللہ، الحسنۃ من اللہ، الاجر من اللہ۔ تو اس طریقے سے آپ من کا استعمال کر سکتے ہیں۔ مزید آئیے ہم سوچتے ہیں، الشر من الشیطان، شر یعنی برائی، یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ النسیان من الشیطان، نسیان یعنی بھول، یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ الخطأ من الانسان، بھول، چوک یا غلطی، یہ انسان کی طرف سے۔ الصواب من اللہ والخطأ من الانسان، صواب یعنی کسی چیز کا درست ہونا، درستی اللہ کی طرف سے ہے اور خطا انسان کی طرف سے ہے۔ محترم ناظرین، یہ من کی مشق تھی جو اب تک ہم نے کی۔ آئیے اب ہم الہ کے تعلق سے بھی کچھ پریکٹس کر لیتے ہیں اور اس کو کیسے جملوں میں استعمال کرنا ہے وہ بھی سیکھ لیتے ہیں۔ الہ کے معنی آپ کو بتائے جا چکے ہیں۔ الہ کے معنی ہوتے ہیں تک یا کی طرف یا کو بھی اس کے معنی آتے ہیں۔ جیسے ہم نے بتایا تھا، آپ کہتے ہیں بازار کو جا رہا ہوں، تو ایسے موقع پر بازار سے پہلے عربی زبان میں الہ کا استعمال کیا جائے گا۔ الہ کے استعمال سے پہلے آئیے آج ہم افعال کے استعمال کا آغاز کرتے ہیں۔ دیکھیے، ایک تو ناؤن ہوتا ہے، ایک ورب ہوتا ہے۔ ورب فعل جسے کہتے ہیں، فعل کا مطلب ہوتا ہے اس نے کیا یا ہوا، کھایا، پیا۔ فعل میں زمانہ ضرور پایا جاتا ہے۔ فعل میں کسی کام کا کرنا یا ہونا بتایا جاتا ہے۔ اب وہ کام یا تو ماضی میں ہو چکا ہوگا، پاسٹ میں، گزرے ہوئے زمانے میں، یا حال میں ہو رہا ہوگا، یا مستقبل میں ہونے والا ہوگا۔ لیکن آئیے ہم فعل ماضی کے کچھ الفاظ استعمال کرتے ہیں اور ان کے ذریعے سے الہ استعمال کرنے کی مشق کرتے ہیں۔ تو وہ فعل جو ہم استعمال کریں گے وہ کچھ اس طرح ہیں، خرج، ذهب، وصل، سافر، قديما، ذهب، خرج، وصل، سافر، قديما۔ یہ فعل ماضی ہے۔ فعل ماضی میں کسی کام کا کرنا یا ہونا گزشتہ زمانے میں درشایا جاتا ہے۔ فعل ماضی کے آخری حرف پر عام طور پر زبر آتا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو آئیے اب ہم ان الفاظ کے معنی کو بھی سمجھتے ہیں۔ خرج یعنی نکلا، ذهب یعنی گیا، وصل یعنی پہنچا، سافر یعنی سفر کیا، قدیما یعنی آیا، عاد یعنی لوٹا، واپس آیا۔ اب آئیے ہم ان الفاظ کو لے کر جملے بنانے کی مشق کرتے ہیں۔ آپ کی محفل میں کئی لوگ بیٹھے تھے، ان میں سے ایک آدمی محفل سے اٹھ کر چلا گیا۔ آپ کو اس وقت پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں گیا ہے۔ مثال کے طور پر ہم اس کا نام لے لیتے ہیں، اس کا نام ہے عباس۔ اب آپ کو بعد میں دکھائی دیا محفل میں کہ بھائی یہاں تو عباس بھی بیٹھا تھا، عباس نظر نہیں آ رہا، کہاں گیا؟ تو آپ پوچھیں گے، این عباس، این عباس، عباس کہاں ہے؟ تو آپ کی محفل میں سے کوئی شخص جواب دے سکتا ہے، خرج، خرج۔ یا آپ سے پوچھا گیا، این عباس، عباس کہاں ہے؟ حالانکہ ابھی تو کچھ دیر پہلے تک وہ تھا۔ این عباس،
आप कह सकते हैं खराजा, वो निकल गया यानी महफिल से उठकर चला गया। फिर आप पूछते हैं ऐन ज़हबा, वो कहाँ चला गया, ऐन ज़हबा। फिर आप जो जवाब देंगे वहाँ पर इला का इस्तेमाल करेंगे, जैसे आप कहेंगे ज़हबा इलल मस्जिदी, ज़हबा इलल मस्जिदी यानी मस्जिद चला गया, मस्जिद को चला गया या मस्जिद की तरफ चला गया। इसी तरीके से अगर कोई शख्स टॉयलेट गया है तो आप कह सकते हैं ज़हबा इलल मिरहाद, और ज़हबा के जस्ट बाद आप उस शख्स का नाम भी लगा सकते हैं जिस शख्स के बारे में आप गुफ्तगू कर रहे हैं। जैसे आपको कहना है कि हामिद निकला तो आप खराजा इस्तेमाल करेंगे, खराजा यानी निकला। फिर उसके बाद आप हामिद का नाम यहाँ ज़िक्र कर दीजिए, खराजा हामिदुन, खराजा हामिदुन। अब सवाल होता है कि वो कहाँ से निकला, तो आप वहाँ पर मिन लगाकर मिन के बाद वो चीज़ ज़िक्र कर सकते हैं जहाँ से हामिद निकला है। जैसे आप कह सकते हैं खराजा हामिदुन मिन अलगुर्फती, हामिद रूम से निकला। अब सवाल पैदा होता है कि निकला रूम से लेकिन कहाँ गया, तो आप कह सकते हैं वज़हबा इला अल-मस्जिदी, हामिद रूम से निकला और मस्जिद चला गया। इसी तरीके से आप कह सकते हैं वसला, वसला के माना होते पहुंचना। आपको किसी शख्स के बारे में बताना है कि वो फलां जगह पहुंच गया है तो आप वसला इस्तेमाल करेंगे और उस शख्स का नाम लगाएंगे। यहाँ पर उस शख्स का नाम आप लिख लें वसला, नाम कुछ भी हो सकता है जैसे उस्मानु, वसला उस्मानु, वसला उस्मानु इला, इलल बैत, वसला उस्मानु इलल बैत, उस्मान घर पहुंच गया, उस्मान घर को पहुंच गया। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हम उर्दू में को इस्तेमाल करें। वसला उस्मानु इलल बैत, उस्मान घर पहुंच गया। तो आपने देखा इस मौके पर मिन का या इला का इस्तेमाल होता है। खराजा में मिन का भी इस्तेमाल हो रहा है, और अगर हम इला का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इला का इस्तेमाल भी यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन उस वक्त हमारा जुमला लंबा हो जाएगा। लंबे जुमले से आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, बस आपको करना यह है कि लंबा जुमला अगर आपके सामने आए तो आप उसे टुकड़ों टुकड़ों में बांट कर समझें। अब जैसे खरज हामिद मिन अलगुरफती इलल मस्जिदी, तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। आप पहले खराजा का तर्जमा करें, खराजा यानी निकला, हामिदुन हामिद कौन निकला, खराजा हामिदुन, हामिद निकला, कहाँ से निकला, मिनल गुरफती कमरे से, कहाँ गया या किस तरफ को निकला, इलल मस्जिदी, हामिद कमरे से मस्जिद की तरफ निकला। खराजा हामिदुन मिनल गुरफती इलल मस्जिदी, خرج المؤمن من الظلمة إلى النور، خرج مؤمن من الظلام إلى النور، من الضلالة إلى الهداية। इसी तरीके से साफरा के साथ भी हम इला का प्रयोग कर सकते हैं। साफरा इला यानी सफ़र किया, और जिस शहर की तरफ सफ़र किया जाएगा इला के बाद उस शहर का नाम हम रख देंगे। साफरा इला मक्का, अब साफरा के बाद हम उसका नाम जिक्र कर देंगे जिसने सफ़र किया है। जैसे हम कहेंगे साफरा तबीबु इला मक्का, साफरा वालिदु इला मक्का, साफरा ताजिरु इला मुंबई, साफरा हामिदुन इला लखनऊ,
سافر خالد الى السعودیہ. اسی طریقے سے قدیمہ, قدیمہ کے معنی ہوتے ہیں آیا, اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا جا چکا ہے لیکن یہاں ہم من کا پریوگ کریں گے. جیسے قدیمہ من مکہ, قدیمہ من مکہ, مکے سے آیا. کون آیا اس کو آپ یہاں پر رکھ دیں, قدیمہ حامد من مکہ, حامد مکے سے آ گیا. آپ کہہ سکتے ہیں قدیمہ خالد من السفر, خالد سفر سے آ گیا. اسی طریقے سے آدھا کے ساتھ الا کا استعمال ہوتا ہے. آدھا کے معنی ہوتے ہیں واپس آنا, واپس آیا. عاد زید الى البيت, عاد زید الى ممبئی, عاد زید الى لکھنؤ. تو یہ الفاظ ہیں جن کو لے کر آپ الا کا پریوگ کر سکتے ہیں اور من کا بھی پریوگ کر سکتے ہیں. اب جیسے آپ کو کہنا ہے خرج زید من المستشفی وذهب الى الصیدلیہ, زید اسپتال سے نکلا اور میڈیکل گیا. خرج طالب من الجامعہ وذهب الى السوق. خرج رجل من المسجد وذهب الى العمل, ایک آدمی مسجد سے نکلا اور کام پر چلا گیا. دیکھیے یہاں پر ہم پر کریں گے ترجمہ, آپ لکیر کے فقیر نہ بنیں اور لفظ کی گہرائی میں اتریں. ایک لفظ کا ضروری نہیں ہے ہم اسی لفظ سے ترجمہ کریں جو یہاں پر بتایا جا چکا ہے. جو لفظ زیادہ سوئٹیبل بیٹھتا ہے, مناسب بیٹھتا ہے, آپ اس سے ترجمہ کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں ذهب مریض الى المستوصف, مستوصف کے معنی ہوتے ہیں ڈسپنسری. ذهب مریض الى العیادہ, عیادہ کے معنی ہوتے ہیں کلینک. ذهب مریض الى العیادہ. ناظرین کرام, آج کے اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے ایپیسوڈ میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.